बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन एंड वेलकम टू द प्रोग्राम एक्सपर्ट्स ओपिनियन विद मैं विश मुमताज़ बेग। नाज़रीन, इस वक्त हम क्या देख रहे हैं कि सियासी माहौल गर्मा गर्मी की तरफ बढ़ती नज़र आ रही है। तहरीक इंसाफ ने ऑलरेडी लॉन्ग मार्च के लिए डेट अनाउंस कर दी है 27 सितंबर, जब आवाम का एक लश्कर लेके ये निकलेंगे और अपने बानी के सेहत के हवाले से, उनकी रिहाई के हवाले से जो इस वक्त तशरीफ़ फरमा हुक्मरान हैं उनके सामने अपनी जो सियासी बका की जंग है उसको मज़ीद अच्छे अंदाज में लड़ने की कोशिश होगी, ये कहा गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। डिस्पाइट दैट उन्होंने ये भी कहा है कि कल मुलाकात करनी है बानी तहरीक इंसाफ से हर हालत में, और अगर कल मुलाकात नहीं करवाई जाती है उनके जो सियासी तौर पर जो उनके कारकुन हैं और उनके लीडर्स हैं वो वहाँ पर जाएंगे जेल, और जेल के बाहर ही वो अपना धरना भी देंगे। और इसके अलावा ये कहा गया है कि पाकिस्तान के हर शहर का हर चौक डी चौक बना दिया जाएगा। ये वार्निंग है, ये थ्रेड है, ये हुकूमत को एक ललकार है। क्या है ये, इस सवाल से प्रोग्राम में हम पैनल से जानने की कोशिश करेंगे। इसके बाद नाज़रीन थोड़ा सा अगर आगे बढ़ जाएं तो आज़ाद जम्मू कश्मीर का तीसरा मरहला वार जो इलेक्शन है वो भी ख़त्म हो गया एक तरह से, लेकिन अभी भी 7-8 सीट्स के इलेक्शन बाकी हैं। तो यहाँ पर जो हम देख रहे हैं कि पीपल्स पार्टी और नून लीग आमने सामने ऐसे खड़े हैं जैसे कि कभी ये एक टेबल के ऊपर बैठे ही ना थे। कभी ये एक दूसरे के साथ मुल्की मफादात कह लें, सियासी मफादात के लिए हाथ ही ना मिलाया हो इन्होंने, और ऐसे एक दूसरे के ऊपर लफ्जी गोलाबारी कर रहे हैं जैसे कि एक दूसरे को जानते तक ना हो। इस तरह से ये जो सियासी गर्मा गर्मी है इसको मज़ीद कितना बढ़ावा देंगे, और क्या वाकई अब वहाँ पर जो आज़ाद जम्मू कश्मीर है नून लीग अपनी हुकूमत बना पाएगी और पीपल्स पार्टी की एक्सेप्टेंस किस तरह से वाजिया हो जाएगी। विल डिस्कस इन द फर्स्ट सेगमेंट ऑफ द प्रोग्राम। अलॉन्ग दैट नाज़रीन हमने ये भी बात करनी है कि जो इस वक्त मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहिदा है क्या खित्ते की सिक्योरिटी के मामलात को बदल देगा, अमरीका का असर रसूख क्या कम हो जाएगा, और इसमें क्या दीगर जो मुस्लिम ममालिक है उनकी भी शमूलियत जो है वो जल्द अज जल्द मुमकिन है, क्योंकि एक्सपर्ट्स का मानना है कि ये मुआहिदा मज़ीद एक्सपेंड करेगा और भी दीगर जो ममालिक हैं मुस्लिम ममालिक खसूसी तौर पर इसमें जल्द अज जल्द शामिल होने के इम्कानात हैं। और नाज़रीन अगर हम अवामी तनाज़ुर में बात करें तो आवाम को कोई सरोकार इस वक्त नहीं है कि पीपल्स पार्टी की सियासी सूरत हाल इस वक्त क्या बनी हुई है, ग्राउंड रियलिटीज़ जो है वो नून लीग को किस तरह से फेवर दे रही हैं, या फिर PTI अपनी स्ट्रैटेजीज़ पॉलिसीज़ को किस तरह से तब्दील करें। उनको फ़र्क इस वक्त सबसे बड़ा मसला पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें, लेवी जो इस वक्त बढ़ी हुई है और मज़ीद जो टैक्सेस इसमें आयद कर दिए और चार्जेस, उस हवाले से सरदर्द ये मसला बना हुआ है। और इसी हवाले से नाज़रीन ट्रांसपोर्टर्स जो एसोसिएशन है उन्होंने भी कह दिया है कि ये रोज़ाना की जो बुनियाद पे कीमतें तब्दील कर दी जाती हैं तो इससे जो है बड़ी मुश्किलात होती हैं आम आवाम के लिए। क्या वाकई अब एक अहम पॉइंट, यानी कि जो जंग तो रुक गई नाज़रीन, लेकिन ये पेट्रोल सस्ता नहीं हुआ, पेट्रोल मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल होना, और इस अजाब से क्या आवाम को छुटकारा मिलेगा, प्रोग्राम में बात करेंगे। जी नाज़रीन, सबसे पहले बढ़ते हैं अब्दुल्ला हमीद गुल साहब की जानिब जो कि चेयरमैन है तहरीक जवानान पाकिस्तान के। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल्ला साहब। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। जी अब्दुल्ला साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइन अस। फरमाइएगा तहरीक इंसाफ का इस वक्त क्या आप सारा जो सिचुएशन है किस तरह से उसको एनालिसिस करते हैं। 27 सितंबर का उन्होंने डेट दे दी है कि लॉन्ग मार्च का आगाज़ करेंगे, बट बिफोर दैट वो कह रहे हैं कि जुमेरात को अगर मुलाकात ना करवाने दी गई तो पाकिस्तान के शहर का हर चौक डी चौक बनेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ख्याल है कि बयानिए ज़्यादा हैं और ग्राउंड के ऊपर वर्क कम है। आप देख लीजिए कि काफ़ी अरसे से तहरीक इंसाफ के जो सफ़े हैं उनके अंदर बहुत सारी दरारें और शगाफ पड़ चुके हुए हैं, और सबसे बड़ी इसकी वजह यह है कि मरकज़ियत नहीं है। एक तरफ सेक्रेटरी जनरल हैं तो दूसरी तरफ एक जिसको कहते हैं कठपुतली चेयरमैन है जनाब गौहर साहब। अब इन सब के बावजूद मैं ये समझता हूँ कि वहाँ एक तरफ चीफ मिनिस्टर हैं सोहेल आफरीदी, अब सोहेल आफरीदी साहब हैं या अली अमीन गंडापुर साहब हैं, यानी कि आपको मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ बयानात नज़र आते हैं। साथ ही साथ उनकी बहनें जो हैं वो भी बहुत इफेक्टिव हैं। लेकिन बुनियादी बात यह है कि अगर आपके पास अपनी जो सूबाई कुव्वत मौजूद नहीं है तो उसके बाद आप कोई भी अमल करेंगे तो आपको पज़ीराई नहीं मिलेगी। आपको याद है कि सोहेल खान आफरीदी साहब ने मुख्तलिफ दौरे भी किए थे, जिसमें कराची का भी दौरा किया, लाहौर भी वो तशरीफ़ लेके गए, लेकिन कोई खातिर खा कामयाबी एज सच नसीब नहीं हुई। उसके अलावा उनकी ख़वातीन जो हैं वो भी हमें लाहौर जाती हुई नज़र आई, लेकिन वहाँ भी वो मेरे ख्याल में 20, 25, 30 लोग जो थे मेरी नज़र से तो वही गुजरे।
हालांकि बड़ी नामवर खवातीन थी, उनके वैसे तो अगर फॉलोइंग देखी जाए तो वो मिलियंस के अंदर फॉलोइंग है, लेकिन ग्राउंड रियलिटीज आर डिफरेंट। यही मेरे ख्याल में सोशल मीडिया का सबसे बड़ा जो मसला है वो ये है कि आपके लोग, आपके फॉलोअर तो जरूर होते हैं लेकिन आपके सपोर्टर नहीं हुआ करते। तो दिस इज द डिफरेंस। तो पहली बात यह है कि तहरीक इंसाफ को अगर कोई काम करना है तो सबसे पहले वो अपनी सफ़ों में इत्तेहाद कायम करे। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ असूल की बुनियाद के ऊपर सियासत करे। सही तौर पर अगर वो रिलीज चाहते हैं अपने लीडर का, तो उस लीडरशिप के लिए पहले अपना किरदार अदा करें। यानी कि जब कवानीन ने आपको कहा था और कानून कह रहा था कि आप लाएं सबूत शवाहिद, आपने तब पेश नहीं किए, आप उस टाइम पे कासिर रहे और आप उसको सियासी रंग ज्यादा दिया बजाय इसके कि कानूनी जो मामलात थे उनको कानून की कसौटी पर परखते। हाउएवर देखिए, मेरा ख्याल है कि 27 सितंबर है या कोई और तारीख है, मेक्स नो डिफरेंस। पहली बात यह है कि कोई दुनिया के अंदर फर्क नहीं पड़ रहा। तहरीक इंसाफ जिस तरह से अपने आप को एक असर्ट करती थी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर, आज उसमें भी वो बहुत कमजोर हो चुकी है। ये एक बड़ी ही अजीब बात है कि इस टाइम पे जो हुकूमती पार्टियां हैं या ऑपोजिशन पार्टियां, वो अवाम के अंदर अपनी पज़ीराई खो चुकी हैं और यही बुनियाद बनी वजीर दाखिला के उस बयान की वजह से जिसमें उन्होंने निज़ाम के खात्मे का बता दिया था। अब्दुल्ला और साहब, वो उसकी कॉकरोचों के तरफ आने आते की हैं। बात। लेट मी इंटरप्ट यू। आपने जो शुरू में कहा, मैंने बड़े तहम्मुल के साथ आपको सुना। एक तो आपने कहा कि पार्टी खुद उसके अंदर फूट पड़ चुकी है। चलें, अगर इस बात को इंडोर्स कर भी लिया जाए तो मुझे बताएं, उनका मोटो तो एक ही है ना। अभी अपने बानी की रिहाई के लिए उन्होंने बाहर निकलना है और उसके लिए तो सब के सब यकजा होंगे, इसके ऊपर तो कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा आई थिंक। देखिए, आप बिल्कुल सही फरमा रही हैं कि उसके ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है, लेकिन जब बानी की रिहाई के हवाले से ही जलसा किया गया था, अली अमीन गंडापुर साहब का आखिरी हफ्ता बतौर वजीर आला के पी चल रहा था और पेशावर में एक जलसा हुआ था, तो रॉयटर की रिपोर्ट के मुताबिक 13,000 लोग टोटल वहां मौजूद थे। और आपको याद है कि आधा जलसा गाह खाली रही। इससे पहले भी जुनेद साहब को लेके आए गए, जुनेद अकबर गालिबन उनका नाम था, और उन्होंने भी बहुत काविशें कोशिशें की, लेकिन फिर भी कोई बात बन ना सकी। देखिए, जो अभी 5 रिहाई अगस्त का मिलनी जलसा है, कहा जाता है कि बड़ा कामयाब रहा उनके मुताबिक। देखिए वो उनके मुताबिक नहीं, मेरे ख्याल में इंडिपेंडेंट जराए को देखना चाहिए, जो कि शायद पाकिस्तान के ना हो बल्कि इंटरनेशनल जराए मौजूद हों, तो वो आपको ज्यादा बेहतर गाइड कर सकते हैं। ठीक है। हाउएवर मैं समझता हूं कि जो उनके लिए अपनी वो अगर कारकर्दगी को बेहतर करें खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, तो लोग उनके साथ जुड़ जाएंगे। दूसरा यह है कि उनको अपनी पार्टी को रैम्प करना पड़ेगा, अपनी पॉलिसीज को देखना पड़ेगा, और इमरान खान साहब की अगर उन्होंने रिहाई चाहते हैं तो उसके लिए उनको कानूनी तरीका इख्तियार करना पड़ेगा। अगर बिल्कुल फर्स्ट ठीक। करें, लेट से अगर महविश साहिबा आप ही की बात को तस्लीम कर लिया जाए, तो ये बताएं कि अगर 10 लाख लोग भी निकलते हैं तो 10 लाख लोग क्या फिर उससे खान साहब की रिहाई हो जाएगी? तो नहीं, वो तो कानूनी बैटल ही लड़नी पड़ेगी ना। ये तो तहरीक इंसाफ भी कह रही है कि हम तो बैटल कानूनी तौर पर ही लड़ेंगे, बट अभी तो उनसे मुलाकात ही नहीं करवाई जा रही है। तो आप मुझे बताएं कि कल क्या देख रहे हैं? कल क्या कोई बदअमनी के निज़ाम को फ़रोग़ देंगे, मुज़ाहिमत की तरफ बढ़ते नजर आएंगे पीटीआई के? नहीं। देखिए, ये ऐन जश्न आज़ादी से पहले ही ये काम क्यों किया जा रहा है? बात तो ये है, देखिए अभी मेरे ख्याल में कुछ टॉलरेंस लेवल 0 हो चुका है। ये मैं आपको बड़ी वजाहत से कह रहा हूँ। किसकी तरफ जो से? रावलपिंडी की फिजा है उसके अंदर इस टाइम पे बर्दाश्त नहीं है। एक तो अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया के अंदर पजीराई हो रही है, फिर जो कल का नाखुशगवार वाकया एक नजर आया जिसके अंदर एक पीटीआई के कारकुन ने जीएचक्यू के ऊपर एक दफा वहां हमलावर होने की कोशिश की, तो ये तो फिर मेरे ख्याल में इससे मजीद खराबी जन्म लेती है। ठीक है। तो ऐन जश्न आज़ादी से पहले मेरा ख्याल है कि ये चीज़ कोई ज़्यादा अफेक्टिव नहीं होगी। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि हुकूमत की तरफ से भी कुछ इंतजामात किए जाएंगे? मुकम्मल तौर पर कहा तो ये जाता है कि ये हुकूमत तहरीक इंसाफ को लेकर स्पेशली जो है वो सियासी इंतकाम की जंग लड़ रही है। कौन हुकूमत है जो अपने मुखालफिन के खिलाफ सियासी इंतकाम नहीं लेती है? माजी में आपने तो देखा है, आप तो माशाल्लाह एक यंग बच्ची हैं, लेकिन फिर तो हकीकत टिट ये फॉर है टैट होता है यहाँ।
जी, मैं तो वही कह रहा हूँ, देखिए ना कि वो माज़ी की जितनी भी हुकूमतें हैं, आप देख लीजिए कि यहाँ एफएसएस भी बनाई गई, यहाँ धुलाई कैंप भी बनाए गए, हुँ, यहाँ जो है वो बहुत सख्त किस्म की बातें भी की गईं, हुँ, यहाँ लोगों को मुख्तलिफ किस्म के कंसंट्रेशन कैंप्स में भी रखा गया और चाहे वो कोई भी दौर था, हर आदमी जो आने वाला है, वो खान साहब भी तो यही कहते थे ना कि मैं एसी उतरवा दूँगा, मैं पंखे हुँ, उतरवा दूँगा, मैं हुँ, फलाना कर दूँगा। हुँ, तो में वो भी पॉलिसी ठीक नहीं थी और हुँ, आज जो है ये भी ठीक नहीं है। ठीक है। मैं समझता हूँ कि इंतकामी कार्रवाइयों से नताइज अच्छे बरामद नहीं होते। बिल्कुल सही। टिट फॉर टैट के अलावा यहाँ पर अगर हम ये भी देख लें अब्दुल्ला साहब के पीएमएलएन और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, धांधली के इल्ज़ामात इस वक़्त लगाए जा रहे हैं और आमने-सामने खड़े हो गए हैं। जी, बिल्कुल, धांधली के इल्ज़ामात तो लगा रहे हैं ना, आमने-सामने खड़े होने के बजाय असेंबली में खड़े हो जाएँ ना। बीबी आप मुझे बताएँ कि ये करप्शन के इल्ज़ामात जितने अभी बिलावल साहब ने लगाए, क्या फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर वो करप्शन के केस सामने लेके आए हुकूमत के? हुँ, क्या पंजाब के अंदर वो लेके आए? और अगर नहीं लेके आए तो इसका मतलब है सब शीरो-शक्कर हैं, ये हम पर हँसते हैं। आप भी माशाल्लाह इस्लामाबाद की फ़िज़ाओं से हुँ, मानूस हैं, जानती हैं। हुँ, और रात को 5 स्टार होटलों में यही आपस में ऑपोज़िशन और हुँ, हुकूमती बेंच बैठे खाना खाते हुए नज़र आते हैं हुँ, और हम जैसी आवाम को बेवकूफ़ समझते हैं, ये एक रियलिटी है। हुँ, और जहाँ तक धांधली की बातें हैं, तो फिर ऐसा करें कि वो अपने तमाम आईनी जो ओहदे हैं, उनसे इस्तीफ़ा दे दें हुँ, और अगर वो नहीं देते, तो फिर मैं पीएमएलएन को कहूँगा कि वो लाएँ अदम एतमाद की तहरीकें और इनको निकाल बाहर करें। हुँ, लेकिन वो नहीं होगा। ये सब ऐसी बातें हैं, ये हुँ, सब ये अच्छा इसको जब हम यूँ बात करते हैं तो ये इसको कहते हैं ये जमहूरियत का हुस्न है। ये हुस्न है? हुँ, ये कैरेक्टर है। हमारे तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिर्फ़ कैरेक्टर ही तो था, जो हुँ, 40 साल जब अभी इस्लाम नहीं आया था, लेकिन कैरेक्टर जो है वो उभर कर सामने आया था और लोग ये मानने पर मजबूर हो गए थे कि अगर पहाड़ की दूसरी तरफ दुश्मन का बताया जा रहा है, तो वो मानेंगे क्योंकि सादिक और अमीन हैं। तो अगर ये हमारे कौम के लीडरशिप अगर इस किस्म के किरदार अदा करती है, तो महविश साहिबा मुझे आप ये बताएँ कि लोगों का असल प्रॉब्लम ये है कि लोगों का तहरीक-ए-इंसाफ, हुँ, मुस्लिम लीग, पीपल्स हुँ, पार्टी हुँ। और दीगर जमातों के ऊपर से एतबार उठ गया है। ये हुँ, वो रियलिटी है जिसको हम जितनी जल्दी तस्लीम कर लें तो और एतबार अगर किसके ऊपर है? अभी भी किसी के ऊपर बिलीव है, किसी के ऊपर यकीन किया जा सकता है अवाम की तरफ से? मईशत पर मैं आपसे एक सवाल पूछ लेता हूँ। मैं चले नहीं आप तो एंकर हैं, मैं आपसे नहीं पूछता लेकिन मैं अवाम के साथ पूछता हूँ। ठीक है, क्या अपना आप सवाल लोग आप अब मईशत आवाम के सामने रखेंगे फिर। हाँ, क्या अवाम मईशत पर एतबार करती है? मैं जानता हूँ इसका जवाब। क्या हुँ, सहाफ़त पर एतबार करती है? तो मैं हुँ, भी इसको पता है। हुँ, क्या उनको रियासत पर एतबार है? क्या हुँ, सियासत पर एतबार है? क्या हुँ, हुकूमत पर एतबार है? क्या सियासी पार्टी के ऊपर एतबार है? हुँ। क्या अदलिया पे एतबार है? छोड़ें ना इन बातों मेरा तो को। बड़ा मुख्तसर सा सवाल था एंड यू नोन एज़ द वन ऑफ यंग कहूँगी कि बड़े अच्छे लीडर के तौर पर आप जाना जाते हैं इस वक़्त मुल्क में, तो मुझे लगा था कि आप शायद इस सवाल का जवाब दे देंगे। नहीं, मैं तो आपको बताया, कोई एतबार नहीं है, किसी के ऊपर कोई एतबार नहीं है। चलें नो एतबार। बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला साहब हमें अपना कीमती वक्त देने के लिए और नाज़रीन लेते हैं शॉर्ट सा ब्रेक और ब्रेक के बाद वापस हाज़िर होते हैं अपने पैनल के साथ। स्टे विद अस। हमारे साथ मौजूद हैं अली अहमद बलाली साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं, साथ ही तशरीफ़ फरमा है तारिक विर्क साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं, अफशान तहसीन साहिबा, सीनियर एनालिस्ट, और हमारे साथ लाइन पे ज्वाइन किया है अशरफ शरीफ साहब ने, सीनियर एनालिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम ऑल ऑफ यू एंड वेलकम टू द प्रोग्राम। आई स्टार्ट विद तारिक विर्क साहब। तारिक साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। फरमाइएगा, अगर पहले हम ज़रा सियासी रुख के ऊपर बात कर लें, क्या इस वक्त हो रहा है? तीनों बड़ी सियासी जमातें इस वक्त उलझन का शिकार नज़र आ रही हैं। पीटीआई अपने लॉन्ग मार्च की तरफ अपने एहतजाज का रुख किए बैठे हैं, इसके अलावा नून लीग और पीपल्स पार्टी आपस में जो है वो लड़ते नज़र आ रहे हैं। क्या देख रहे हैं आप इस सिचुएशन? बहुत शुक्रिया महविश। देखें, साफ ज़ाहिर है कि मौजूदा हालात में पीटीआई की तरफ से जो है वो लॉन्ग मार्च की तैयारियां शुरू हैं, उन्होंने डेट दे दी है। और दूसरी तरफ मुलाकातों के हवाले से भी बार बार कहा जा रहा है कि अगर हमारी मुलाकात ना होगी तो हम ये कर देंगे। देखें, मुलाकात के हवाले से काफ़ी अरसे से अडयाला जेल के बाहर जो है वो आप देखते हैं कि हर मंगल को वहाँ
پی ٹی آئی کے ورکر اور خان صاحب کی بہنیں وہاں موجود ہوتی ہیں, دیگر پارٹی کے جو ان کے لوگ ہیں وہ موجود ہوتے ہیں. بہرحال یہ پہلی مرتبہ یہ مارچ نہیں کر رہے, اس سے پہلے بھی انہوں نے کیا, رزلٹ آپ کے سامنے ہے کہ ان کو کیا حاصل ہوا. اب دیکھیں صورتحال پاکستان کی سیاست کو اب دیکھیں, تاریخ میں جائیں, اس سے پہلے اگر نون لیگ کا دور تھا تو وہ کیا کرتے رہے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کا دور تھا تو وہ کیا کرتے رہے ہیں. تو اس لیے جو پی ٹی آئی نے لوگوں کے ساتھ کیا تھا آج ان کے ساتھ بھی ہو رہا ہے. اب یہ ہے کہ یہ جس طرح سے ڈیل کر رہے ہیں وہ طریقہ کار ان کا ٹھیک نہیں ہے. پی ٹی آئی کے جو لیڈر ہیں وہ ان کی آپس میں جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ ایک دوسرے کے خلاف بیانات یہ آپ کو نظر آ رہے ہیں. اور جب سے یہ مارچ کی اناؤنسمنٹ ہوئی ہے تو دوسری طرف جو خان صاحب کی بہنیں ہیں وہ اس پہ اعتراض کر رہی ہیں کہ یہ ڈیٹ جو ہے وہ اتنی لمبی کیوں دی گئی ہے, اور وزیر اعلیٰ جو کے پی ہیں وہ شاید کسی سے ملے ہوئے ہیں, اس وجہ سے انہوں نے ڈیٹ دی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے, کس سے ملے ہوئے؟ دیکھیں یہ اعتراض یہ ہے نا, وہ ان کی طرف سے کیے جا رہے ہیں کہ اتنی لمبی ڈیٹ کیوں دی گئی ہے, یہ جلدی بھی ہو سکتا تھا. لیکن دیکھیں انہوں نے جو فیصلہ حالات کو ذرا مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے یہ ڈیٹ اناؤنس کی ہے, اور وہ تو کل کا بھی کہہ رہے ہیں. کل کیا دیکھ رہے ہیں آپ, کل کچھ بڑا ہونے والا ہے یا نہیں؟ دیکھیں یہ تو پہلے بھی بہت ساری چیزیں روزانہ کی بنیاد پہ آپ کو پتہ وہ کرتے ہیں, لیکن اب پی ٹی آئی کی جو صورتحال ہے اب نہ تو ان کے ورکر ان کے کنٹرول میں ہے, اگر ان کا کوئی لیڈر بیان دیتا ہے تو اس کو کوئی نہیں مان رہا ہوتا, اور دوسری طرف مین چیز جو سب سے بڑی ان کی پارٹی کے خلاف جاری ہے کہ ان کے بیرون ملک میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, جو پہلے ان کے عہدیدار بھی رہے, منسٹر بھی رہے, اور باہر بیٹھ کے جو ہے آج کل وہ سوشل میڈیا پہ ایسی باتیں کرتے ہیں جو نہ وہ پارٹی پالیسی ہوتی ہے نہ پارٹی کے حق میں ہوتی ہیں, جس کو نہ ووٹر سپورٹر ان کے جو ہے ان کی تائید کر رہے ہوتے ہیں. لیکن صاف ظاہر ہے پارٹی کے جو عہدیدار ہیں فیصلہ تو انہوں نے ابھی کرنا ہے, تو وہ بھی دیکھیں تو وزیر اعلیٰ جو بات کرتے ہیں اگین فلوپ شو ہوگا اگر انہوں نے کیا تو. میرا تو خیال ہے کہ وہ کامیاب نہیں ہوں گے, کیونکہ جو صورتحال اناؤنسمنٹ کے بعد ہی نظر آ رہی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اور دوسری طرف کل جو ایک واقعہ ہوا ہے پنڈی میں جی ایچ کیو کے سامنے, وہ بھی صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ ایک ورکر آیا اور اس نے آ کے ادھر جو کیا ہے وہ آپ نے دیکھا ہی ہے. بہرحال یہ ہے کہ ایسی لیکن وہ خود یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہم نے گراؤنڈ کو تیار کر لینا ہے. جہاں تک بات رہی کہ چونکہ اختلاف رائے پائی جاتی ہیں ان لوگوں میں اتفاق رائے نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود حکومت کو للکار رہے ہیں اس وقت, آپ کو نظر آ رہا ہے کہ نہیں؟ دیکھیں جی احتجاج کرنا ہر پارٹی کا حق ہے, اور وہ یہ کہتے ہیں, وزیر اعلیٰ نے کہا کہ جی ہم نے ہر طرح سے کوشش کی, ہم عدالتوں میں گئے, ہائی کورٹ نے 2 مرتبہ کہا کہ ہماری ملاقات ہونی چاہیے, لیکن اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا. اس کے بعد میں نے لیٹر لکھا پی ایم کو, اس پہ بھی کچھ نہ ہوا. تو ہم نے ہر فورم جو ہے نا اس کو دیکھ لیا. اب ایک ہی راستہ ہے ہمارے پاس جو جمہوری راستہ ہے, وہ ہے احتجاج کا راستہ. ہم پرامن احتجاج کرنا چاہتے ہیں, اور صاف ظاہر ہے کہ اس کے لیے دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا یہ احتجاج کرنے سے پہلے ان کی حکمت عملی کیا ہوگی, کیا یہ لوگوں کو موٹیویٹ کر پائیں گے, کیا لوگ اس طرح سے ان کے ساتھ آئیں گے جیسے ہے کہ عوام نہیں ان کے ساتھ نکلے گی. اب وہ صورتحال نہیں ہے جو پہلے تھی, ایک کال دیں گے اور ساتھ میں ان کا ووٹر سپورٹر نکلے گا. اب ایسا نہیں ہوگا, اب وہ پوزیشن نہیں ہے جو پہلے تھی. 3 مرتبہ تو یہ آئے ہیں, آپ نے دیکھا وزیر اعلیٰ ان کا ادھر آ کے ان کو چھوڑ کے بھاگ گیا. تو اب یہ صاف ظاہر ہے عوام تو بار بار ایسی صورتحال کو جو ہے نا وہ اچھا نہیں سمجھتی. صحیح ہو گیا. اشرف شریف صاحب آپ کی جانب بڑھوں گی, فرمائیے گا آپ کو بھی ایسا ہی لگ رہا ہے کہ تحریک انصاف عوام کے درمیان اب وہ مقبولیت وہ پذیرائی نہیں رکھتی ہے؟ بہت شکریہ مہوش. میرے سامنے وہ حالات ہیں جب پاکستان میں پاکستان پیپلز پارٹی پہ بحران کا ٹائم تھا. پھر میرے سامنے وہ وقت یہ ہے جب مسلم لیگ نون تتر بتر ہو گئی, اس کی لیڈرشپ یہاں پہ نہیں تھی, اور یہاں پہ مختلف گروپ بن گئے, ان کی پوری پارٹی کسی اور پارٹی کی شکل اختیار کر گئے. احتجاج کا یہ والا طریقہ اتنے تسلسل کے ساتھ بچے دم توڑتا ہمیں دکھائی دے رہا ہے پی ٹی آئی کا, لیکن پھر بھی اگر میں موازنہ ان ادوار کا کروں تو پی ٹی آئی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی جو اسٹریٹ پار تھی اس کے مقابلے میں اب بھی زیادہ قوت رکھتی ہے. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ دوست جو فرماتے یہ درست ہے کہ یہ جو طاقت ہے پی ٹی آئی نے اسے غیر دانش مندی کے ساتھ استعمال کیا ہے اپنی اسٹریٹ پار کو. ایسے مواقع پہ احتجاج کیا جب یہ نہیں بنتا تھا, احتجاج کے ان طریقوں کو اپنایا جو نہیں اس وقت اپنائے جانے تھے.
मूड देखा जाना चाहिए था। पाकिस्तान में हमेशा इक़्तिदार की सियासत हो या अपोजिशन की, वो एक कंट्रोल शक्ल में हो। तो अब तहरीक उससे इंसाफ से बाहर गलती जाके- हुई अशरफ साहब, या उनसे ब्लंडर हुआ? जी, मैं समझता हूँ ब्लंडर हुए हैं, ठीक है। ब्लंडर हुए हैं जिसमें बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है, और जानी माली नुकसान तो अपनी जगह पे होता है, लेकिन कौम का इज्तिमा जो मोरल है वो अगर नीचे चला जाए और वो गुरेज करने लगी सियासी कारकुन बाहर आने को, तो ये जमहूरियत के लिए बहुत बड़ा नुकसान। क्योंकि जमहूरियत की हमारे जैसे माशरे में जमहूरियत की एक शर्त बुनियादी ये होती है कि डिमांड करना। तो जब सिटीजन डिमांड करना छोड़ जाए तो फिर मेरे ख्याल है कि जमहूरियत की सतह जो है वो नीचे चली जाती है। तो पाकिस्तान में इस वक्त जो जमहूरी यार हम देखते रहे हैं उससे कहीं नीचे अब मौजूद है ये सारी चीजें। सियासी कारकुन जो हैं उस तरह से किरदार अदा नहीं कर पा रहे। मुकालमा जो है, जो जमहूरियत की बुनियादी शर्त है, उसकी शक्ल गवर्नमेंट की तरफ से ना दिखाई दे रही है ना अपोजिशन की तरफ से। दोनों तरफ से ऑफर्स आती हैं, असेंबली के फ्लोर पे वजीर आज़म बात करते हैं, उनके वज़रा बात करते हैं कि हम हाजिर हैं मुज़ाकरात के लिए, लेकिन फिर हमें दिखाई देता है कि मुज़ाकरात का सिलसिला बढ़ता नहीं है। हुकूमत शायद वो कर नहीं पाती जो वो भी करना लेकिन चाहती है। हुकूमत को तो जरूरत भी नहीं है, मुज़ाकरात की हुकूमत को जरूरत भी नहीं है। जी, ये ऐसे होता है कि एक सतह पे हुकूमत महसूस करती कि उसे किसी की जरूरत नहीं है। जी जी, मैं आप ही के सवाल का जवाब दे रहा हूँ कि हुकूमत एक सतह पर महसूस करती है कि वो इतनी ताकतवर है कि हर फैसला, हर तरमीम, हर इकदाम वो अपनी मर्जी से कर रही है, उसे कुछ चैलेंज करने वाला नहीं। लेकिन मेरा ख्याल है यही वो वक्त होता है जहाँ पे वो अपोजिशन की तरफ अगर हाथ बढ़ाए तो आगे मुस्तकबिल में ये बेहतर ताल्लुकात की जमानत बन सकता है। अब जब इनके हाथ से निकल जाएगा, जाहिर एक जैसा वक्त नहीं रहता, 1 साल 2 साल के बाद 3 साल के बाद जब सूरत हाल तब्दील होगी तो हुकूमत के लिए ये वाले जो इकदाम है इनका डिफेंड करना इनको और इनका जवाब पेश करना मुश्किल हो जाएगा। फिर इनके एक जमहूरी सतह पे सियासी जमातों के जो ताल्लुकात होते हैं वो भी उस तरह से बेहतर नहीं हो पाएंगे जब आप इनको बहरान के वक्त में थोड़ी सी गुंजाइश नहीं देते। तो हमेशा ऐसे होता है पूरी माशरों में कि जो ताकत में होते हैं वो भी इक़्तिदार में आने के बाद अपोजिशन को, चाहे वो कितनी भी कमजोर हो, चाहे उसकी 18 सीटें हों, तो उसको थोड़ी बहुत गुंजाइश देते हैं। लेकिन यहाँ हम देख रहे हैं कि वो राइट्स वाला जो आंसर है वो दिखाई नहीं दे रहा। तो इस लिहाज से मैं ये समझता हूँ कि तहरीक इंसाफ का जो एहतजाज की ताकत है, एक तरफ वो कमजोर है, दूसरी तरफ हुकूमत का मूड देखें तो वो कश्मीर के तनाजुर में आप देख लें, तहरीक इंसाफ के जो पहले एहतजाज होते रहे उसके तनाजुर में देख लें, फिर जो एक इंटरनेशनल एजेंडा जो सामने आ रहा है उसमें हुकूमत जिस तरह से सपोर्ट चाह रही है और बिला मुदाखलत आगे बढ़ना चाह रही है, उसे अगर पेश नजर रखें तो मुझे नहीं लगता कि ये एक सियासी सरगर्मी से ज्यादा कोई चीज नतीजा खेज होगी। ऑलराइट, गॉट योर पॉइंट, थैंक यू सो मच। अफशा साहिबा की जानिब बढ़ेंगे। अफशा साहिबा, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस। क्या लग रहा है कि आप हमेशा कहती हैं अफहाम व तफहीम के साथ सियासी मामलात सुलझने चाहिए ताकि मईशत मुल्क का ठीक हो जाए, और दीगर चूँकि हमारे पास मसाइल की कमी तो नहीं है, लेकिन बारहा हम आकर अटक जाते हैं सियासी मामलात के ऊपर। सियासतदान सियासी मुफाहमत ला ही नहीं पाते हैं। मुझे बताएं क्या सोल्यूशन है, क्या इस वक्त आप मुल्क की हालात देख रही हैं सियासी तनाजुर में? थैंक यू वेरी मच माविश। सबसे पहले तो मैं अप्रिशिएट करूँगी आप हमेशा क्रिटिकल जो इस किस्म के टॉपिक्स को जो है लेकर आती हैं, और मैं 100% एग्री करती हूँ हमारे जो दोनों इस वक्त एनालिस्ट यहाँ पे बैठे हुए हैं इनकी इन तमाम बातों को, कि इस वक्त ख़ासकर हाई टाइम है जबकि पाकिस्तान ने इंटरनेशनली ग्लोबली शायद फर्स्ट टाइम मुझे लगता है इतने अरसे के बाद, एक ज़माने में जब मुस्लिम वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस हुई थी तो उसके बाद मुझे लगता है कि ये टाइम आया है कि पाकिस्तान को एक रिस्पेक्ट मिली है ग्लोबली, जो डिप्लोमेटिक एक रोल प्ले किया है, एक फैसिलिटेशन की है, उभर के मुस्लिम वर्ल्ड के ममालिक में से सामने आया है और एक न्यूसेंस वैल्यू अपनी क्रिएट की है। और एक तरफ वेस्ट के साथ भी अलाइन हुआ है, मुस्लिम कंट्रीज़ के साथ भी, जिस तरह से हमारी पिछले कुछ महीनों में अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला हमें इज़्ज़त पे इज़्ज़त दिए जा रहा है, और रिसेंट ये हमारा
معاہدہ بھی ہے جو کہ اس سلسلے کی کڑی ہے, اور آگے چل کے یہ مزید الحمدللہ اور انشاءاللہ یہ چیزیں بہتر ہوں گی. لیکن اس کے بالکل کنٹراسٹ وہ ہوتا ہے نا کہ چھت کس چیز پہ کھڑی ہوتی ہے. چھت ہمیشہ بنیادوں پہ اور دیواروں پہ کھڑی ہوتی ہے. تو آپ نے وقتی طور پہ ہمیں لگتا ہے کہ آپ نے کچھ ٹیمپرری پلرز دے کے آپ نے چھت تو کھڑی کر دی, اس چھت کے اوپر بھی کھڑے ہو گئے ہیں, لیکن بنیادیں اتنی کمزور ہیں کہ آپ اس کو بہت زیادہ عرصے تک یہ سلسلہ نہیں چلا سکتے ہیں. ملک کے اندر کے جو حالات ہیں جس میں خاص کر آپ کی پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے, سیاسی جماعتوں کا اس وقت جو ہمیں اس کو بحران کہیں, اختلاف کہیں, کنفرنٹیشن کہیں, جو ایک کنفیوژن اوورآل ہمیں چل رہی ہے. ہمیں لگ رہا ہے کہ یہ سیاسی جماعتیں نارملی تو ان کا جو ایک زمانے میں مینیفیسٹو ہوا کرتا تھا, منشور جس کو کہتے تھے, اب تو وہ رواج بھی ختم ہو گیا. اب تو منشور کے بغیر ہی یہ سارے اسمبلیز میں آ جاتے ہیں. تو وہ منشور میں ہوتا تھا ہم آئیں گے تو ملک کے لیے یہ کریں گے, عوام کے لیے یہ کریں گے. لیکن بہت عرصے سے آپ دیکھ لیں جو ہمیں لگ رہا ہے کہ ہر سیاسی جماعت اپنے ایگزسٹنس, اپنے فائدے, اپنے پرکس, اپنے بینیفٹس, اپنے لیے پوزیشنز, اپنے لیے کون سی پاورفل پوزیشن ہے, تو ہمیں لگتا ہے کہ وہ ساری لڑائی تو عوام تو کہیں دور پیچھے رہ گئی ہے. اور یہ آنیسٹلی آپ ٹی وی پہ جو پولیٹیکل پروگرامز دیکھیں یا نیشنل اسمبلی میں تقریریں سن لیں تمام سیاستدانوں کی اور پولیٹیکل پارٹیز کی, تو لگتا ہے کہ یہ آپس میں ایک دوسرے کی کے لیے بندر بانٹ کے لیے, اپنے ذاتی مفاد اور پوزیشنز کے لیے, عہدوں کے لیے زیادہ ایک جنگ ہو رہی ہوتی ہے, جو کہ بہت ہی ڈس اپوائنٹنگ ہے. کیونکہ اگر ملک کے اندر ہمارا معاشی استحکام نہیں ہوتا ہے, عوام کو آپ چاہے پیٹرول بم سے ماریں, مہنگائی کے بم سے ماریں, آپ ان کو کسی اور قسم کے, یہاں تو جو چیز آپ دیکھیں نا, بچوں کے صبح اٹھتے ہیں سب سے پہلے وائلنس کے, ابیوز کے, سوسائٹی میں دیکھیں کس قسم کا عدم برداشت ہو گئی ہوئی ہے. ہمیں نظر نہیں آتا کہ یہ واقعی سوسائٹی ہے یا اللہ تعالیٰ نے یہ انسان ہے جن کا ضمیر ہے. تو جو حالات بن گئے ہیں وہ تو کہیں دور کہیں ایسی جگہ پہ کھڑے ہیں کہ ہمیں نہیں لگتا کہ کبھی وہ بھی پرائرٹی ہوگی. تو اس وقت مجھے لگتا ہے ہائی ٹائم ہے کہ یہ ہمیں نہیں پتہ یہ کون کرے گا, کہ اب اس سب کو چینج ہونے کی ضرورت ہے. یہ تبدیل ہوگا, اسٹیبلٹی آئے گی, پولیٹیکل اسٹیبلٹی آئے گی, کوئی اکنامک پلان ہمیں ملے گا, کوئی لانگ ٹرم پلان جس کے اوپر یہ کہیں جی یہ ہماری اسٹریٹجی ہے, یہ پلان ہے آنے والے دنوں میں. کیونکہ ابھی تک ہمیں ڈیلی ایکٹیویٹیز نظر آ رہی ہیں, ڈیلی ویجرز کی طرح روزانہ کی بنیاد پہ دہاڑی دار قسم کی گورنمنٹ اپروچ ہے. آج ادھر دہاڑی لگا لو, ادھر لگا لو, آپٹکس بیسڈ اپروچ ہمیں نظر آ رہی ہے. ہمیں ایک کنسولیڈیٹڈ, کوہیسو, سنکرونائزڈ اور نیڈ بیسڈ نیشنل پلان نظر نہیں آ رہا کہ ہم اکانومی کو کیسے ایڈریس کریں گے, ہم ہیومن رائٹس کو کیسے ایڈریس کریں گے, ہم یوتھ کو کیسے کریں گے, ہم یہاں پہ پوری سوسائٹی میں جو ایک ہمارا جو ہمارے سوسائٹی کا سروائیول ہے, بیسک نیڈز ہیں جس میں ہیلتھ ہے, ایجوکیشن ہے, پروٹیکشن ہے, نوجوانوں کو سپورٹ ہے, وومن کے لیے دیکھیں ہم دنیا میں وائلنس میں سب سے اوپر ٹاپ کر رہے ہیں جو ایک نیگیٹو انڈیکیٹرز ہیں. تو اس سب سلسلے میں یہ جو تماتے ہیں اب ان کو تھوڑا سا ہمیں اکاؤنٹیبلٹی کے کٹہرے میں کھڑا کرنا پڑے گا, ان کو اکاؤنٹیبل ٹھہرانا پڑے گا, ان سے پوچھنا پڑے گا آئے ہو تو کیا کیا ہے, آئے ہو تو دیا کیا ہے, آئے ہو تو ڈیلیور کیا کیا ہے. پہلے اپنی جنگ تو ختم کریں, تو آپس میں جنگ کرنی ہے تو پھر ہم تو یہی کہیں گے آپس میں جنگ کرنی ہے, گھروں میں جا کے کرو بھائی, تم ادھر سے ان اسمبلیوں سے اٹھو, اور چونکہ جب عوام کی بات ہو, تو عوام آپ ان اسمبلیوں سے جا کے اپنی جنگ بند کرو, تو پھر کوئی عوام کی بات کرنے والا ہمیں نظر آئے, تاکہ ہمارے آنے والے جو یہ, بلکہ یہی بہت کرٹیکل ٹائم ہے. اب ہمارے جو جتنے بھی لیڈرز باہر جا کے نیگوشیٹ کر رہے ہیں, مجھے بتائیں کیا وہ لانگ ٹرم میں رسپیکٹ کے ساتھ, کانفیڈنس کے ساتھ بار بات کریں گے جب اندر ہمارا گھر میں دانے ہے ہی نہیں, ہمارا کوئی ہمارے اندر کوئی کٹی میں کچھ موجود نہیں ہے. تو ایک ساتھ پرائڈ اور بیگری تو نہیں چل سکتی نا. ایک ہمارا لطیفہ بن گیا کہ ہر کوئی مانگنے جا رہا ہے, ہر کوئی مانگنے جا رہا ہے. تو جب آپ مانگنے لگتے ہیں تو آپ کو کبھی بھی وہ رسپیکٹ نہیں ملتی. تو آپ مانگنے سے زیادہ گھر کے اندر جو ہے اپنا گھر سیدھا کرنے کی بات ہے. اب اس پہ میری کان اور آنکھیں ترس گئی ہیں کہ کبھی ان چیزوں پہ بھی بات ہو, کبھی سوشل ایشوز پہ بات ہو, کبھی عوام کی بات ہو. پرائرٹی چینج کرنی چاہیے, اور یہ پرائرٹی چینج کرنی چاہیے, پوچھنا چاہیے. جی جی جی, اور مزید عوام برداشت نہیں کر سکتی. عوام تو مر گئی ہے جی, عوام وینٹیلیٹر پہ ہے, برداشت کیا کرے گی. آپ ذرا فیکٹس اینڈ فگرز اٹھا کے دیکھیں, آپ سوسائڈز دیکھیں, آپ لوگوں کے ہیومن انٹرسٹ سٹوریز دیکھیں, جو سرکاری اعداد و شمار ہیں پھر اس کے ساتھ بھی کمپیریزن کریں تو وی کین گیٹ لاٹس آف ڈفرنس بٹوین دیٹ.
دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, ابھی میں ریسنٹلی عمرہ کر کے آئی ہوں, ویسے ہی میں بتا رہی ہوں, میں 2 سال پہلے حج بھی کیا تھا, میں لوگوں کو یہ ایز اے لطیفہ سناتی ہوں. وہاں پہ دوسرے جو مسلم کنٹریز کے نیشنلٹیز کے لوگ ہیں, لٹرلی وہ ہم پہ ہنس رہے تھے ہمارے روپی کے ڈیویلیو ہونے پہ. تو وہ ہمیں کمپیریزن کر کے ہم کہ کیا بنے گا تمہارا کالیا, ایک بڑا مشہور ڈائلاگ تھا. تو ابھی عمرہ کرنے کے تو بلیو یو می کوئی اراؤنڈ 80 روپیز کے ایکویولنٹ آپ کا ریال ہے. تو وہ بچی نے چپس لیا, تو میں نے کہا پاکستانی 500 روپے کا چپس کا پیکٹ ہے. ہماری بائنگ پاور اتنی کم ہو گئی ہے کہ بالکل پاکستان کی تو پسلیاں شسلیاں سارا کچھ ٹوٹ چکا ہوا ہے. تو اب اس طرف آپ ذرا فوکس کرنے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ آپ کا. آگے بڑھوں گے ناظرین. علی احمد لالی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, انہوں نے جوائن کیا ہے, ہمیں وقت دیا ہے. احمد صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. فرمائیے گا, پولیٹیکل سینیریو اس وقت ٹوٹ پھوٹ کا شکار نظر آ رہی ہے, کنفیوژن کا شکار نظر آ رہی ہے, بٹ کہیں نہ کہیں اب سیاسی استحکام کی جانب بھی بڑھنا پڑے گا تاکہ معاشی استحکام آ سکے. کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ تھینک یو ویری مچ فرسٹ آف آل فار انوائٹنگ میں ہے. دیکھیں سب سے بڑا جو پرابلم ہے پاکستان کا وہ ایک لیڈرشپ کرائسس ہے, اور پچھلے کوئی ابھی سے نہیں ہے, تقریباً جب سے پاکستان بنا ہے پاکستان کا سب سے بڑی جو کرائسس ہے میری نظر میں وہ لیڈرشپ کرائسس ہے. اور ابھی یہ جو پارٹیز کی آپ بات کر رہے ہیں, میں تو حیران ہوں کہ آپ ان پہ ڈبیٹ بھی کر رہے ہیں ابھی اس 21st سینچری پہ, جنہوں نے 40 سال سے پاور میں ہے, اور 40 سال میں آپ مجھے بتا دیں کہ کون سا انہوں نے اسٹرکچر پاکستان کا, ابھی میم بات کر رہی تھی پولیٹیکل اکنامک اسٹرکچر کی, کون سا اسٹرکچر انہوں نے آج تک ٹھیک کیا ہے؟ ان میں کوئی پولیٹیکل ول نہ شروع سے کبھی تھی نہ کبھی ہوگی, نہ کبھی آپ ان سے ایکسپیکٹ کریں. ان کی صرف 2 چیزیں ہیں. دیکھیں جی, ان کو تو ابھی بھی ہارے ہوئے ہیں, ساری 80% اسمبلی ہاری ہوئی بیٹھی ہے آپ کی, ان کو تو لوگ لائی نہیں ہے اس دفعہ بھی. تو سب سے پہلے اگر آپ کا کوئی دیکھیں, قومیں تب آگے جاتی ہیں جب آپ اپنا سسٹم ٹھیک کرتے ہیں, اور سارے جو بھی نیشنل سٹیک ہولڈرز ہیں وہ جب اکٹھے بیٹھ کے فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم نے اس پاکستان کو جو ہو گیا, ہم نے اب اس سے نکلنا ہے, اور ہم نے آگے اس کو چلانا ہے ایک صحیح طریقے سے اور لوگوں کے لیے چلانا ہے. ابھی تک تو کیا ہو رہا ہے کہ پاکستان کا جتنا بھی ایک پورا ہمارا جو پولیٹیکل کلچر ہے وہ ایک ایلیٹ کیپچرڈ ہے. اس پہ جو بھی پالیسی بنتی ہے وہ ایک عام آدمی کے لیے تو بنتی نہیں ہے. تو ایک عام آدمی کی تو آپ بات ہی چھوڑ دیں, وہ اس کے پاس وہ ایک رائٹ تھا ووٹ کا رائٹ, وہ بھی رائٹ نہیں ہے اس کے پاس. تو آپ بتائیں کہ وہ لوگ کس کی طرف دیکھیں. تو میں یہی سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی اگر آگے پاکستان نے جانا ہے تو یہ جتنی بھی پولیٹیکل مافیاز ہیں, یہ پولیٹیکل پارٹیز تو ہے ہی نہیں جی, یہ تو ساری فیملیز ہیں, اکٹھے آتے ہیں, ان سب کے انٹرسٹ ایک ہیں اور 2 ہی ہیں, پاور میں آنا ہے اور پاور میں آگے پیسہ بنانا ہے, اور انہوں نے آپس میں, اور سب کے انٹرسٹ ایک ہیں ان کے. تو ہم سب کو یہ سوچنا چاہیے کہ جو پاکستان کو جو دیکھنا چاہتے ہیں کہ پاکستان اس کرائسس سے نکلے, کیونکہ میں تو جی جب سے پیدا ہوں پاکستان کو اسی طرح دیکھ رہے ہیں, اسی کرائسس میں یہی لوگ یہی باتیں. آپ ان کی تذلیل نہیں کر رہے ہیں کیونکہ اس وقت یہ آئینی عہدوں پر براجمان ہیں, آپ کا ملک چلا رہے ہیں, ایک سسٹم کو جو ہے وہ مکمل انداز میں انٹرنیشنل پلیٹ فارم پر آپ کا ملک انٹروڈیوس کروا رہے ہیں, ایک اچھے انداز میں آپ کے ملک کا نام جا رہا ہے. آپ ان کو مافیاز کہہ رہے ہیں, پولیٹیکل لیڈرز یا پولیٹیکل ورکرز کہنے کی بجائے. آپ مجھے بتا دیں کہ آپ ان کی فیملیز کی, آپ ان کے ایسٹس دیکھ لیں پچھلے 30-40 سال میں, آپ دیکھ لیں, سب کے سامنے ہے, سب کے سامنے. آپ دیکھ لیں کہ یہ لوگ تھے کیا اور کس طرح یہ پاور میں آ کے اور یہ کیا بن گئے. اور لوگ عوام جو جن کی وجہ سے آپ پالیٹکس میں آتے ہیں, دیکھیں ایک پولیٹیکل آپ پالیٹکس کا مطلب ہوتا ہے آپ عوام کے لیے, لوگوں کے لیے جو ان کے رائٹس ہوتے ہیں, جو ان کے فنڈامنٹل ایشوز ہیں, آپ وہ ایڈریس کرنے کے لیے آتے ہیں, اور اس کے لیے آپ کو سسٹم ٹھیک کرنا پڑتا ہے. تو آپ اسی معیار پہ دیکھ لیں کہ ان دونوں پارٹیز نے یا دوسری بھی جو پارٹیز تھیں, انہوں نے آ کے جب پاور میں تھے تو پاور میں آ کے انہوں نے کیا کیا ہے, کیا انہوں نے وہ اسٹیپس لیے ہیں, کیا انہوں نے ادارے ٹھیک کیے ہیں. وہی تھانہ کچہری پالیٹکس ہے جی ہمارے ملک میں. میرا ایک بڑا قبائلی علاقے سے, ایک پاسماندہ علاقے سے تعلق ہے, وہاں آپ چلی جائیں, وہاں دیکھیں لوگوں کا, ایسے لوگ رہتے ہیں جیسے ابھی بھی جیسے جانور کی طرح, نہ پانی صاف ہے وہاں پہ. لالیاں ڈسٹرکٹ چنیوٹ کے اندر ہے جی, اس لیے جھانگ. تو وہاں آپ دیکھ لیں کوئی لوگوں کو آپ وہی کوئی لوکل گورنمنٹس یہ نہیں لائے, جو کہ ایک آئینی ہمارا سب سے, اگر آپ نے واقعہ میں پاکستان کے لوگوں, اور ہمارے کتنے 35 ضلع ہیں پاکستان کے, اس میں جو سب سے زیادہ جو ایک عام آدمی کو ایشو ہوتا ہے جی, وہ ایک تھانہ کچہری میں لوکل سطح پہ ہوتا ہے, ان کو انصاف نہیں ملتا. یہاں عدالتوں میں کوئی انصاف نہیں ہے, یہاں پر عدالتوں کے جج ایسے چینج کرتے ہیں جیسے وہ ڈی سی ڈی پی کے احمد صاحب پرفارمنس کو جج کر لیں, اس کو کاؤنٹر کر لیں, اس کے اوپر کویشچن کر لیں. اب ڈائریکٹلی ان کے عہدے کے اوپر اگر آپ ہٹ کریں گے, اور اگر آپ بولیں کہ صدر مملکت جو ہے وہ کوئی ویلیو نہیں رکھتا, تو پھر نہیں جی, آپ پرفارمنس پہ چلیں, آپ پرفارمنس پہ بات کر دیں. میں آپ کو 3 انڈیکیٹرز دے دیتا ہوں.
परफॉर्मेंस बात कर दी, अभी इंटरनेशनल में एक रिपोर्ट पढ़ रहा था एनजीओ की कि अभी पिछले 2019 के अंदर जो पॉवर्टी थी वो 21% थी, अभी 2026 में 42% है। जो स्कूल से जो बच्चे बाहर थे 40% है, 41% है, 39.8%, चले अराउंड अबाउट 40%। आप जो स्कूल से बच्चे बाहर थे 2019 में 21 में वो तकरीबन कोई आई थिंक 20% थे, अभी तकरीबन कोई अराउंड 30% है, जो कि हमारी स्टंटेड ग्रोथ है। मतलब बच्चे जो हमारे ऊपर जिनको पूरी नरिश आप नहीं पहुंच सकते, आप उनको देख लें कि वो उनके पहले वो किधर थे और अब किधर खड़े हैं। अपना माशी आप स्ट्रक्चर देख लें। क्या आप मुझे बताएं कि पाकिस्तान का जो हमारा माशी ढांचा है, क्या ये वाकई एक आम आदमी के लिए बना है? क्या वाकई में ये उसको जो अब उनको गुर्बत उनसे निकालने के लिए हम उस तरफ जा रहे हैं या हम किसी और तरफ जा रहे हैं? तो मेरी नज़र में, मेरे एनालिसिस के मुताबिक तो हम बिल्कुल पाकिस्तान जिधर जा रहा है, क्योंकि जी पाकिस्तान का मतलब हुकूमत नहीं होता है, पाकिस्तान का मतलब होता है पाकिस्तान के लोग। तो हमारा जो 80% जो पाकिस्तान का जो आम आदमी है वो बिल्कुल उसके लिए पाकिस्तान की सियासी और माशी स्ट्रक्चर के अंदर इस वक्त कोई गुंजाइश नहीं है। तो इसको बिल्कुल ठीक करने की जरूरत है और कोई शॉर्टकट नहीं है, आपको ये फैसला करना पड़ेगा, आपको सख्त फैसले करने पड़ेंगे। ऑलराइट, विक साहब अग्री करेंगे आप कोई सख्त फैसले होने चाहिए, लेकिन फिर वो सख्त फैसले किस तनाजुर में होने चाहिए? देखिए जी, ज़रूरत बिल्कुल है सख्त फैसले करने की, लेकिन साफ ज़ाहिर है कि हर पार्टी अब जो मौजूदा सूरत हाल है, अगर आप देखें तो नून लीग की सूरत हाल आप देख लें, वो भी परेशान है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, सबके पास ओहदे हैं, मिनिस्ट्री हैं, वज़ीर आज़म हैं नून लीग के, सदर पाकिस्तान है पीपल्स पार्टी के, सबके पास ओहदे हैं, लेकिन फिर भी परेशान है। और पीटीआई जो है वो क्राइसिस में है, लेकिन इससे पहले अगर आप देखें तो नून लीग पे भी क्राइसिस आया, और उन पे जब क्राइसिस था तो वो भी बाहर चले गए, और उसके बाद उनके जो पीछे लोग थे वो जदोजहद करते रहे। इसी तरह से होता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे भी मुश्किल वक्त है, उन्होंने भी इसी तरह गुजारा। तो आजकल साफ ज़ाहिर है कि पीटीआई पे मुश्किल वक्त है, और पीटीआई जब आ रही थी तो खान साहब ने जो वादे किए, जो उनका मंशूर था, जो उन्होंने कहा कि मैं इतनी नौकरियाँ दूँगा, इतने घर दूँगा, तो वो भी कामयाब ना हो सके, ना दे सके। तो साफ ज़ाहिर है हर पार्टी की ख्वाहिश तो होती है कि जो मंशूर लेके आए वो उसी के हिसाब से जो है आवाम की खिदमत करे, लेकिन हालात इस तरह के हो जाते हैं, वो अपने मकसद में कामयाब नहीं हो पाते। लेकिन इस सब के बावजूद जो है अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने जो कामयाबियाँ हासिल की हैं, मार का हक अगर आप देखें तो पूरी दुनिया में अब पाकिस्तान का नाम गूंजता है। इसके अलावा अगर आप मुज़ाकरात के हवाले से बात करें तो आप देखें कि एक तरफ सुपर पावर अमेरिका है और दूसरी तरफ दीगर ममालिक हैं, और पाकिस्तान का नाम भी पूरी दुनिया में जो है वो गूंज रहा था। तो इसी तरह अब ये जो मुआहदा हुआ है सऊदी अरब का, पाकिस्तान और तुर्किया का, तो वो देख लें, देखिए ये सारी चीज़ें बेहतरी की तरफ जा रही हैं। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप देखें कि पाकिस्तान की इकानमी जो है वो उस तरह से बेहतर नहीं हो रही जिस तरह होनी चाहिए। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अगर कुछ सख्त फैसले लिए जाएँ, हालात भी ऐसे हैं जैसे वज़ीर दाखिला ने कहा कि अब हालात इस तरह के हो गए हैं कि ये सिस्टम बिल्कुल जो है ना वो फलाप हो गया और सिस्टम को तब्दील करने की ज़रूरत है। हमारे बल्दियाती इलेक्शन आप देख लें जो होने चाहिए थे, जो जमहूरियत की जड़ है, उसको आप देख लें तो कोई करवाने को तैयार नहीं है। हर पार्टी की ख्वाहिश होती है कि हमारे मिनिस्टर जो है मैंने वही पावर में हो। अगर बल्दियाती इलेक्शन हो जाए, पावर जो है निचली सतह तक मुंतकिल हो जाए, लोगों के मसाइल हल हो जाए। अगर एक किसी दूर दराज आप गाँव में चले जाएँ तो हर एमएनए तो उस गांव में जा ही नहीं सकता। अगर वहां का लोकल नुमाइंदा होगा, वहां उसको पता होगा कि किस का इशू है, कहाँ इशू है, किसी स्कूल का इशू है, किसी यूनियन काउंसिल का कोई मसला है, तो वो तो एक एक बंदे को जानता है, बड़ी आसानी से कर सकते हैं। नए सूबों के हक में भी है, नए सूबे बनने चाहिए, बिल्कुल बनने चाहिए। मैं उनके हक में हूँ और बनने चाहिए। और नहीं बनेंगे, आपको क्या तर्जीह है? बनेंगे, मेरा ख्याल है बनेंगे। जो सूरत नजर आ रही है वो बनेंगे। इंतजामी यूनिट जो है वो बनने चाहिए। जी अहमद साहब, वुड यू लाइक? जी मैं बिल्कुल, आई जस्ट वांटेड टू ऐड वन थिंग कि हमारे जो पैनलिस्ट हैं उन्होंने बिल्कुल बड़ी ठीक बात की है इनके लोकल गवर्नमेंट की, क्योंकि असल में आप यहीं से अंदाज़ा लगा लें कि उन्होंने अपना जो सवाल है और उसी का खुद जवाब दिया कि क्या ये जमहूरी लोग हैं असल में। अगर जमहूरी होते तो 30-40 साल में एक जो बुनियादी हमारी कॉन्स्टिट्यूशन का एक फंडामेंटल जो एक उसका राइट है लोगों का, वो लोकल गवर्नमेंट को उनके हकूक है। क्योंकि जब तक आप पावर देखिए, जमहूरियत क्या है जी, एक डेमोक्रेटिक कल्चर के अंदर आप पावर्स ऊपर से लेके नीचे तक गाँव के सतह पर लोगों को एम्पावर्ड करते हैं, उनको देते हैं।
تو ان کو کسی بھی جماعت نے, پولیٹیکل پارٹی نے آج تک پاکستان میں ایک آزادانہ اور ایک اصل میں امپاورڈ لوکل گورنمنٹ الیکشن کروائی نہیں. اس سے آپ کو نظر آ جانا چاہیے کہ ان کی نیت ہے ہی نہیں لوگ, نہ ہی پاکستان کے لوگ ان کی. Do you believe every coin has two sides? Do you believe every coin has two sides? Every coin has two sides, تو but پھر the یہاں coin, پر بھی جب ہم نیگیٹو but the ایکسپرٹس winning کو coin, کریں which گے, should be a coin for the people of Pakistan, only have one side. So you have to think either you are the other side or you are some their own vested interest. So I think that they should be with the people of Pakistan, and in order to do that you have to take those steps. چلیں جی وریک صاحب, آپ یہ بھی بتاتے چلیں, آپ نے جو یہ مکہ مشترکہ معاہدہ, دفاعی معاہدہ ہوا ہے, اس میں مجھے بتائیں اب امریکہ کا کردار یا امریکہ کا ایک جو ریزیلینس رہتا ہے وہ کہاں تک رہے گا؟ اب سیکیورٹی کے معاملات کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو خطے کی صورتحال تو تبدیل ہوگی اس سے کہ نہیں ہوگی؟ دیکھیں جی بالکل ہوگی. دیکھیں پاکستان نے پہلے صافزار سعودیہ کے ساتھ معاہدہ ہوا تھا, اب ترکیہ بھی شامل ہو گیا ہے, اسی طرح دیگر مسلم ممالک جو ہیں وہ بھی شامل ہوں گے. اور اس میں یہ ہے کہ ایک پہ حملہ سب پہ حملے کی صورتحال ہے. اگر کسی پہ حملہ ہوتا ہے تو وہ دیگر جو ممالک ہیں ان پہ بھی حملہ تصور ہوگا. تو یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے, اور میں یہ سمجھتا, حالانکہ بہت سارے لوگ اس کے خلاف سازشیں بھی کر رہے ہیں, ایران کو بھڑکایا جا رہا ہے کہ جی یہ آپ کے خلاف ہے, اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں. حالانکہ یہ جو مسلمان ممالک ہیں ان کا یہ ایک ان کے سیکیورٹی کے حوالے سے بہت بڑی اچیومنٹ ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس سے میں یہ سمجھتا ہوں مزید کامیابیاں ملیں گی اور دیگر ممالک بھی اس میں شامل ہوں. ٹھیک ہے اشرف صاحب, جیسے کہ یہاں پہ وریک صاحب نے فرمایا کہ کچھ جو ہے وہ اسپیکولیشنز اس طرح سے ہو رہی تھیں کہ یہ ایران کے خلاف یہ معاہدہ آگے ود دا پیسج آف ٹائم ہمیں جاتا ہوا نظر آئے گا, لیکن ایران اب اسی معاہدے کا خیر مقدم کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. ایران یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو معاہدہ ہے یہ ایران کے خلاف نہیں ہوگا, اور انہوں نے خوش آئند اس معاہدے کو, اس دفاعی مشترکہ معاہدہ اس کو دیا ہے. فرمائیے گا آپ ایران کا یہ ایکسیپٹنس اور ایران کی طرف سے اس حوالے سے جو الفاظات کا جو چناؤ کیا گیا ہے اس کو کس طرح سے پیش کریں گے؟ میں حالیہ دنوں جو ہمارے رابطے یعنی ہماری گورنمنٹ کے جو رابطے ہوئے ایرانی قیادت کے ساتھ, اس میں جہاں پہ مذاکرات کے بحالی پہ بات ہوئی وہاں پہ اس جو معاہدہ ہے, یہ جو پیکٹ ہے, اس حوالے سے بھی اعتماد میں لیا گیا ہے, اور یہ بتایا گیا, کنوے کیا گیا ہے اعلیٰ ترین سطح پہ کہ یہ معاہدہ کسی طور پہ ایران کے خلاف نہیں ہے. یہ ممالک اس خطے کے جو ممالک ہیں ان کو باہمی طور پہ مضبوط بنانے, ایک دوسرے کے ساتھ دفاعی تعاون بڑھانے اور کام لانے کے لیے ہے. اس کا یہ ڈیلیور کیا گیا ہے. جہاں تک اس معاہدے کی باقی کی باتیں ہیں, ابھی بہت سی چیزیں ہیں جن کے بعد ہم اس کی شکل کو دیکھ سکیں گے اور درست تجزیہ کر سکیں گے. ابتدائی طور پہ میں کچھ چیزوں کی نشاندہی کرتا ہوں کہ جس کے بعد ہمیں اس کا اندازہ ہوگا. مطلب ابھی اس کا ہیڈ کوارٹرز بن گئی, وہ ہیڈ کوارٹرز کہاں پہ ہوں گے, پھر اس کی کمانڈ بنے گی. ظاہر ہے اگر 3 ممالک دفاعی معاہدے کے اندر ہیں اور اس میں یہ میسج آ رہا ہے کہ اگر ایک پہ حملہ ہوگا تو وہ باقی 2 پہ بھی حملہ شمار ہوگا, تو اس کا مطلب ہے کہ ایک کمانڈ تو ہوگی کہ ہنگامی طور پہ اگر کہیں حملہ ہو گیا تو پھر فیصلہ کون لے گا اور کس طرح سے بات کیا جائے گا. ابھی تو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز آنا باقی ہے نا, وہ تو پورا ابھی تو معاہدہ ہم نے پڑھا ہی نہیں ہے, سامنے آئے گا. یہ ایگزیکٹلی, اور یہ بالکل ابتدائی شکل ہے اس معاہدے کی, جیسے فرماری اس میں بہت ڈیٹیل ہے, اور اس میں میرا خیال ہے کہ درجنوں قسم کے ہمیں ذیلی معاہدے دیکھنے میں آئیں گے, اور اس کی شکل ایک بنے گی. تو یہ اپنی جگہ پہ بات درست ہے کہ اس معاہدے نے یہ تینوں ممالک جو ہیں ان کو نمایاں کی ہے دنیا کی سیاست پہ, اور خاص طور پہ اگر آپ ریاکشن دیکھیں نا اسرائیل کا, آپ کو پتہ ہے میں پہلے دن سے اس حوالے سے بات کر رہا ہوں, اس ریجن میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کے پیچھے جو اسرائیل کا رول ہے, تو اس سب سے زیادہ جو اعتراض آیا وہ اسرائیل کا آیا ہے. اس کا یہ خیال ہے کہ ترکیہ کے ساتھ اس کے چونکہ کچھ تنازعات ہیں اور تلخی رہتی ہے بعض امور میں, اور باقی سعودی عرب کے ساتھ اور پاکستان کے ساتھ ڈائریکٹ وہ بات نہیں کرتا, ان کے بیانات پہ ان کے معاملات پہ ڈائریکٹ بات نہیں کرتا, انڈائریکٹلی وہ کرتا ہے. تو ترکیہ کے معاملات پہ ڈائریکٹ اسرائیل بات کرتا ہے. وہاں پہ اس نے کہا کہ مجھے اس جو معاہدہ ہے اس پہ کنسرنس ہیں اور تشویش ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب یہ بھی کہیں نہ کہیں اب اس دائرے میں تو آئیں گے جہاں پہ اسرائیل کو تشویش ہے. ٹھیک, تو اسرائیل تلاش کر رہا ہے ہمارے ارد گرد کچھ ایسے پوائنٹس جہاں پہ وہ بیٹھ کے یا اپنی پراکسیز کے ذریعے سے کچھ کاروائی کر سکے, پاکستان کو ڈسٹرب کر سکے.
ایک تو وہ پوائنٹ ہمیں دکھائی دے رہا ہے کہ بلوچستان ہے جہاں پہ وہ بیک وقت ایران کو بھی پریشان کرتا ہے اور پاکستان کے لیے بھی پریشانیاں پیدا کر سکتا ہے۔ دوسرا آپ کو حیرت ہوگی کہ جو پلوامہ کا جو واقعہ ہوا تھا پچھلے سال پہلگام کا، تو اس میں ہمارے ایک دوست نے نشاندہی کی تھی کہ جس جگہ یہ واقعہ ہوا ہے وہاں اس سے تھوڑے ہی فاصلے پہ یہودیوں کا ایک گاؤں ہے پورا، اور اس گاؤں میں مقبوضہ کشمیر کی بات کر رہا ہوں، جی اس گاؤں کے اندر عام بھارتی جو شہری ہیں وہ اس کے ارد گرد نہیں جاتے، تو اسرائیل تو وہاں سے بھی کچھ منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ پھر ہمیں یہ دکھائی دے رہا ہے کہ وہ بھارت کے ساتھ جو پیکٹ کر رہا ہے مختلف طرح کے دفاعی معاہدے، اس میں مختلف طرح کے جدید ہتھیاروں کی جو فروخت ہے اس کا معاہدہ ہے، انٹیلیجنس شیئرنگ کے معاملات ہیں، تو یہ ایک آپ دیکھیں تو غیر مرئی قسم کی ہمارے ارد گرد ایک دنیا بن رہی ہے۔ ہم یہاں پہ بیٹھ کے ہو سکتا ہے اسے ان آنکھوں سے نہ دیکھ پا رہے ہوں، نہ بیان کر پا رہے ہوں، بالکل لیکن صحیح، متحدہ ٹھیک، جو لوگ ہیں جو اس کام پہ لگے ہوئے ہیں، پاکستان کے ادارے ہیں، ان کو تو یہ نظر آ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اسی لیے پاکستان نے لبنان کے اپنی چیف یہاں پہ آئے، ان کے ساتھ پاکستان نے بات کی، تو یہ ایک سگنل تھا۔ تو پاکستان بھی اپنی طرف سے وہ تیاریاں کر رہا ہے یقینی طور پہ۔ اس معاہدے کو آپ ابتدائی شکل بے شک کہیں، یہ بالکل اپنی جگہ پہ بات ہے کہ اس کی ابھی وضاحتیں ذیلی معاہدوں کی شکل میں آنا بہت باقی ہے، ہمارے سامنے آئیں گی، لیکن ایک بات طے ہو گئی ہے کہ ان ممالک کے گرد، یہ اسلامی دنیا کے جو بڑے ممالک ہیں اس وقت، سعودی عرب، ترکیہ اور پاکستان، انہوں نے اپنے دفاع کو تھوڑا سا محفوظ بنانے کی کوشش کی ہے۔ اور اگر اس میں ایک اور بات جو بہت اہم ہے ابھی تک کی یہ بات ہے کہ یہ ایک انٹرنیشنل فریم ورک ہوتا ہے سیکیورٹی کا، اور اس فریم ورک کو اب تک میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے ریجن میں امریکہ چلا رہا ہے، ابھی تک یہ بات ہے۔ اس میں تھوڑی سی بریچز ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، مثلا برکس جو ہے وہ تھوڑا سا طاقتور ہوا ہے ہمارے خطے کے اندر۔ ٹھیک ہے اشرف صاحب، میرے پاس وقت کم ہے، اگر آپ اس کو وائنڈ اپ کر لیں اپنے پوائنٹ کو۔ جی، اسی طرح سے روس اور چین کا بھی ایک تعاون بڑھا ہے، لیکن یہ اپنی جگہ پہ یہ بات ہے کہ امریکہ اب بھی اس خطے کے اندر ایک بڑا پلیئر ہے، اور یہاں پہ جو بھی معاہدے ہو رہے ہیں جس طرح سے بھی ہو رہے ہیں، یہ کہیں نہ کہیں اس کی رضامندی یا اس کو اعتماد میں لے کے ہی آگے بڑھے جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ بہت بڑا پوائنٹ ہے آپ کا جو بھی آپ نے یہاں پر ڈکلیئر کیا ہے۔ افشا صاحبہ، مجھے بتائیں کہ یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ معاہدہ ایران کے خلاف استعمال ہوگا آگے جا کے، بٹ ایران نے تو خود اس کا خیر مقدم کر دیا ہے، تو مجھے بتائیں کہ اب اس یہ جو معاہدہ ہے اس کی اہمیت مزید بڑھ گئی ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو جیسے ابھی ہمارے ساتھی نے جو باتیں کی ہیں، میں بھی بالکل فلی ان کے ساتھ ان کو انڈورس کرتی ہوں، اور آئی تھنک بہت عرصے کے بعد ایک ایسا بریک تھرو ملا ہے جہاں پہ کہ پاکستان نے اپنی ایک کیپیبلٹی ڈیمونسٹریٹ کی ہے، ایک نیوسنس ویلیو کریٹ کی ہے، اور پھر ایک کے بعد دوسرے انہوں نے اپنے مائل سٹونز جو ہیں وہ اچیو کیے ہیں۔ اور اوور آل دیکھا جائے تو اگر جو عام پبلک ہے ان کو، چونکہ وہ صرف آئسولیشن میں اسٹینڈ الون چھوٹے چھوٹے ایونٹس کو یا وہ چیزوں کو کمپارٹمنٹلائز اپروچ کے ساتھ دیکھتے ہیں، لیکن اگر ہم ڈاٹس کو کنیکٹ کریں اور اپنی ہسٹری کو بھی دیکھیں، آٹومن امپائر سے لے کے آج تک ہم دیکھیں، اور باقی ہمارے جو نیبرنگ جو کنٹریز ہیں جو ہمارے آف کورس ہمارے دشمن ہیں، چاہے وہ اسرائیل کو لے لیں، بھارت کو لے لیں، ان کے جو پلانس تھے کہ اکھنڈ بھارت کا جو نقشہ بنایا گیا یا گریٹر اسرائیل کا نقشہ بنایا گیا، اور اس کے اوپر کتنے سالوں سے تیاری ہو رہی ہے اور آگے پتہ نہیں کتنے سالوں کی تیاری ہو چکی ہے، تو ہمارے لیے یہ بات خوشائند ہونی چاہیے کہ پاکستان بھی ڈیفینیٹلی اپنی پلاننگ کر رہا ہوگا، لیکن فار دا فرسٹ ٹائم اب ہمیں بڑا اس کو کہتے ہیں کہ ایکٹیولی ہمیں ایک اسٹریٹجی، ایک موو، الائنس، اور وہ اس طرف ہمیں پاکستان جاتا ہوا نظر آتا ہے جہاں پہ نہ صرف یہ کہ سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے ہم لوگ اپنی جو پوزیشنز ہیں، اپنے جو ہمارے پارٹنرز ہیں اور ہمارے دوست ممالک ہیں ان کے ساتھ جو اسٹرینتھن کر رہے ہیں، بلکہ ڈیفینیٹلی یہ ٹرکل ڈاؤن کرے گا یہ معاہدہ جہاں پہ اکنامک فرنٹ پہ آگے مزید ہماری کوآپریشن اور پارٹنرشپس اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ابھی چونکہ اس میں ترکیہ بھی شامل ہے، ترکیہ تو نیٹو کا بھی حصہ ہے، تو یہ کانٹراڈکٹ نہیں کرے گا اور اس میں مزید مسلم ممالک شامل ہونے کے بھی امکانات ہیں؟ جی بالکل، ڈیفینیٹلی آگے فیوچر میں چل کے اگر ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے اس کو سب دیکھیں گے۔ اور ایک تھوڑا سا میں یہ کہنا چاہوں گی، جیسے کہ اس وقت گفتگو بھی ہو رہی ہے کہ ہم فوراً وائٹ اینڈ بلیک ایک اوپینینیٹڈ بات کر دیتے ہیں،
اس سے دشمنی ہو جائے گی, اس سے امریکہ سے دشمنی ہو جائے گی, اس سے فلاں سے دشمنی ہو جائے گی, ایسا نہیں ہے. کوئی بھی معاہدہ ہوتا ہے تو ایک انکلوزیو اپروچ کے ساتھ ہوتا ہے. اس خطے میں جتنے کنٹریز ہوتے ہیں ان کے ساتھ باقاعدہ ڈسکشنز ہوتی ہیں, پروس اینڈ کونس ہوتے ہیں, اور یہ تمام جو ہماری جو آگے ڈیولپمنٹس بھی ہیں خطے میں, اب اس صدی میں اتنی تو سب میں شعور آ گیا ہے کہ آپ فارن اگینسٹ یا اینیمی کریشن اور اینیمی ڈیفنس کی بات نہیں ہو رہی, اب کو ایگزسٹنس کی بات ہو رہی ہے. تو آپ نے وہ تمام چیزیں جو ہیں خطے میں وہ تبھی سسٹینیبل ہوں گی جب اس کو آپ ایک اکنامک جو بینیفٹ کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں. اور یہ ساری جنگیں بھی اگر آپ دیکھیں اصل ان کے پیچھے کیا ہے, اکنامک بینیفٹ ہے. تو وہ زمانہ گیا کہ صرف جب جنگ تھی, تو اس کو ہم بہت زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں. اور ہم پھر یہی آپ والی بات کہیں گے کہ اب یو نو ناؤ اور نیور والی بات ہے کہ اب اپنا گھر سیدھا کرنے کا ٹائم ہے. بالکل ٹھیک ہے, وقت میرے پاس بہت کم رہ گیا ہے. احمد صاحب, واٹس یور انالیسس آن دس ڈیفنس ایگریمنٹ, شارٹلی اگر بتا دیں. جی آئی تھنک دیکھیں جی, یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہے, پہلے بھی سعودیز کے ساتھ اور ٹرکس کے ساتھ پاکستان کی جو سیکورٹی اور ڈیفنس الائنمنٹ ہے وہ پہلے بھی آپس میں کوآرڈینیشن اور کام پہلے بھی تھا. اس سے چلیں آپ یہ کہیں کہ ایک انٹرنیشنل سٹیج پہ پاکستان کا جو کہ انٹرنیشنل ریلیشن آن دا جو پیپر بک ہے آپ کو ایک ایڈوانٹیج ہے, بٹ اگین ان دا لانگ رن میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو زیادہ جو ہماری آپس میں ایفیلیشن ہونا چاہیے وہ ایران کے ساتھ ہونی چاہیے, کیونکہ ہمارا جو پورا جو ایک صوبہ ہے بلوچستان, اس کا جو اتنا بڑا بارڈر ہے وہ سارا ایرانیوں کے ساتھ ہے. اور ایران میں جو وہاں پہ جو ہمارا انرجی اور بجلی کے جو ہمارے ایشوز ہیں, جو ہمارے وہاں سے جو کرائسس ہم دور کر سکتے ہیں, آئی تھنک کہ ہمیں پاکستان کو اور ہماری جو ایک پالیسی میکنگ ہے, ہمارے جو اسٹریٹجیکل جو پلیز ہیں ان کو یہ اپنے دماغ میں رکھنا چاہیے کہ ان دا لانگ رن ہمیں جو فائدہ ہے وہ ہمیں کوئی سعودیز مونارک سے فائدہ نہیں ہوئے گا, ہمیں وہ ایران کا. اور ایران نے ثابت کیا ہے جی, ایران نے آپ ہم سب کو مسلمان ہیں, ہمیں ایک چیز کا سمجھ آنی چاہیے کہ دنیا کی تاریخ کے اندر جو ایران نے ایک امپیریلسٹ اور ایک کلونیل سٹرکچر کو جو انہوں نے سنگل ہینڈلی جو ہرایا ہے, یہ بڑی ایک داد کی بات ہے. اور ہم سب کو ایک پاکستان کو, اور اگر چلیں اس میں سعودیز اور ٹرک اگر ہم آپس میں ملتے ہیں تو ہمارا گول یہ ہونا چاہیے کہ کیا ہم دنیا کے جو مسلمان ہیں جن پہ ظلم ہو رہا ہے, کیا اس پیکٹ سے کوئی ان کو فائدہ بھی ہے کہ نہیں ہے, کیا ہم فلسطینیوں کے لیے کچھ کر سکتے ہیں یا نہیں کچھ کر سکتے ہیں. تو آئی تھنک, اور پھر ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے, سوری ٹو ایڈ اے لاسٹ پوائنٹ ان دس آرگومنٹ از کہ ہمیں پھر بھی اپنا گھر ٹھیک کرنا پڑے گا, آپ کو اپنی معاشیات, اپنا اسٹرکچر ٹھیک کرنا پڑے گا, اپنے دائرے ٹھیک کرنے پڑیں گے, پاکستان کو ایک قوم بنانا پڑے گا, تب پاکستان کا انٹرسٹ ہے, اور پھر آپ اس سارے in the future کوگما سے نکل سکتے ہیں اور پاکستان کو آگے. تھینک یو احمد صاحب, وی گاٹ یور پوائنٹ. اینڈ ناظرین, وی تھینک اور پینل فار شیئرنگ دیئر انسائٹس. ہمارے ساتھ علی احمد لالی صاحب موجود تھے, طارق ورک صاحب, افشاں تحسین صاحبہ اور اشرف شریف صاحب بھی لائن پہ ہمارے ساتھ موجود تھے, جنہوں نے اپنے انالیسس آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے. بہت ہی اہم پوائنٹس کے اوپر, اہم ٹاپکس کے اوپر آج گفتگو ہوئی ہے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے اوپر اب ناظرین ہم کل بات کریں گے, چونکہ آج وقت کی قلت تھی. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.